मलिक साहब वो कहते हैं इलेक्शंस कॉल किए हैं, आप इलेक्शंस में आ जाएं, क्या कहेंगे? जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं काशिफ अब्बासी साहब, ये बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, मगर क्या स्वीडन के आइन के तहत आए? इमरान खान साहब ने आइन को उठा के गार्बेज बिन में फेंक दिया है। आप इलेक्शन भी तो किसी आइन, किसी रूल बुक के तहत करवाएंगे ना। तो हम तो ये नहीं कह रहे कि इलेक्शन ना करवाएं, हम तो कह रहे हैं कि वो काम जो इससे पहले सिर्फ फासिक और आमिर डिक्टेटर्स ने किया है कि पाकिस्तान का आइन उठाया। परवेज़ मुशर्रफ साहब कहते थे आइन क्या है, कागज़ का टुकड़ा है, ये फेंका। और ये लोग कौन है? मेरा लॉ मिनिस्टर जो है, अभी मैं एक कागज़ पे उसको कुछ लिख के दूंगा, वो ला के मुझसे साइन करवाएगा तो आइन बन जाएगा। तो अगर आप समझते हैं वाकई आइन की हकीकत ये है, तो आपने अगला इलेक्शन भी तो करवाना है, तो किसी आइन के तहत करवाना है ना। उसको रेस्टोर करेंगे, उसके ऊपर कोई जजमेंट लेंगे तो उस रूल बुक के तहत करवाएंगे। फॉर एग्जाम्पल, जो वजीर आजम का ओथ है वो आपको पता है स्पीकर ने लेना होता है। हम समझते हैं हम इलेक्शन जीत जाएंगे, अल्लाह की अगर रजा होगी और अवाम की मर्जी होगी तो इलेक्शन जीत जाएंगे। आप सोचें ये बात कि उसके बाद जो स्पीकर है वो सारी जिंदगी इनका तो नहीं रहेगा ना, बाकी पार्टीज के भी स्पीकर्स आएंगे इलेक्टेड। वो अगर इसी तरह की रूलिंग देना शुरू कर दें, अगर कोई एक स्पीकर बोले कि मैं इसका वोट नहीं मानता, ये सोशलिस्ट है, और मेरे अपने जहन के मुताबिक ये सारे जो 100 लोग ऑपोजिशन के लेफ्ट पे बैठे हैं ये सोशलिस्ट हैं और ये इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान है, इनका वोट काउंट नहीं मैं करता, रूलिंग है मेरी। या कोई स्पीकर आके बोल दे जिसने वजीर आजम का ओथ लेना होता है, क्योंकि ओथ तो वजीर आजम का स्पीकर लेता है, तो वो कहता है कि मैं इसका ओथ नहीं लेता ये तो कम्युनिस्ट है या ये तो कैपिटलिस्ट है। और हम तो आप ये कह रहे हैं मलिक साहब फिर तो कोई भी वजह बनाई जा सकती है कि स्पीकर किसी वजह से भी कोई भी रूलिंग दे दे। जी बात ये है कि आप कॉन्स्टिट्यूशन को, डिक्टेटर्स ने तो ऐसा किया है जिससे इमरान खान साहब थोड़े से इंस्पायर हुए हैं। आपको याद होगा एक जमाना था जब अपना जियाउल हक साहब ने एक रेफरेंडम करवाया था और उन्होंने कहा था कि या जो मेरे साथ है वो मेरे साथ है और जो मेरे खिलाफ वोट कर रहा है वो काफिर है। इस्लाम के नाम पे वोट लिया ये जी लेकिन मलिक साहब एक दूसरा आर्गुमेंट भी है, वो कह रहे हैं कि जो हाउस के अंदर काशिफ जी काशिफ खत्म कर ले, मैं सवाल पूछता। खान साहब ने भी यही कहा है कि हाउस के अंदर जो बंदे 199 लोग जो मेरे खिलाफ हैं वो मुल्क के वफादार नहीं है, वो गद्दार हैं। मलिक साहब चले मैं इसी पे सवाल पूछूंगा आपसे। देखिए एक लेटर या एक कम्युनिके जो आया उसके ऊपर खान साहब ने अपने जलसे में जेब से कागज निकाल के कहा कि ये है वो जो बैरूनी कुव्वत गिरा रही है। फिर उन्होंने आपको कहा कि आप आके देख लें, आपने कहा आप नहीं देखते। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने उसके ऊपर ठप्पा लगा दिया कि ये पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत है। मिनट्स ऑफ द मीटिंग या जो एलामिया उसका बाहर आया। अब आप ये प्लेइंग कैचअप, उस वक्त अगर आप जाके देख लेते आपको शायद ये बेहतर अंदाजा हो जाता कि उसके अंदर क्या है। यू कुड हैव एटलीस्ट ये होता कि आपने देखा हुआ है। आप तो देखने से इनकार क्यों कर दिया? क्या वजह कि आपके लीडर्स ने कहा हम नहीं देखते इसको? उनको पहले से पता। जी देखिए, पहली बात तो ये है कि कल इसकी वजाहत जो है वो शहबाज शरीफ साहब ने की है कि उनको ज़बानी मैसेज 5 बजने में थोड़ी देर पहले जब इजलास शुरू हो रहा था उनको ज़बानी मैसेज मिला है। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी या काउंसिल की सर वैसे माफी चाहता हूं बॉस, तो आज एक ऐसा ऑर्डर आया डिप्टी स्पीकर साहब का जो कि कानूनी नहीं है। आप अपने 100-200 बंदे लेकर चले गए बसों में बिठा के एक अलामती इजलास करने ज़बानी मैसेज के ऊपर, जो कि कमेटी के लिए मैसेज आपको दिया गया है कि आप आके देख लें। मैं तो ऐसे हंगामी हालात में मैं पूरी आपके सामने पूरा केस रखने लगा हूं। पहली बात तो मैंने ये पेश की। दूसरी बात ये है कि भाई उस एलामिया को मैं तो पढ़ चुका हूं, उसकी जो समरी जिस्ट जो इन्होंने निकाली है उसमें कहां लिखा हुआ है कि ऑपोजिशन गद्दार है। उसमें अगर कोई बैरूनी साजिश हुई है तो 8 तारीख से लेके आज तक आप सोए हुए थे कि आपने कुछ भी नहीं किया जब तक ऑपोजिशन ने। मसला ये पहला सवाल सर, क्या साजिश हुई है कि नहीं हुई है, ये जवाब देना। जी मैं क्या लामिया ये नहीं कहता कि अंदरूनी मामलात में मुदाखलत कर रहे हैं? सर बात ये है सर अगर किसी ने मुदाखलत की है तो उससे आप क्यों रेप्रिमांड, जब तक ऑपोजिशन नहीं आपके गले पड़ी आपने किया? 8 तारीख से क्यों बैठे हुए थे? सर आपका ख्याल है कि आइंदा आप 10 दिन बाद अगर किसी भी चीज का, मलिक साहब बात सुने ना, वक्त भी कम है। मसला ये कि आप वो आर्गुमेंट खोल रहे हैं कि अगर आप लोग एक दिन आपको कुछ पता चले, व्हाटएवर द इशू इज, और आप अगले 6 दिन कुछ नहीं करें, 7वें दिन फिर हम आपको कहेंगे सर 6 दिन गुजर गए अब आप कुछ नहीं कर सकते। दैट्स नॉट हाउ इट वर्क्स। और शुड इट वर्क दैट वे कि आप लोगों ने आर्टिकल 6 अपनी हुकूमत बनने के 6 महीने बाद लगाया, कोई आके कहे सर आपने पहले दिन क्यों नहीं लगा दिया, पहले 6 दिन में क्यों नहीं लगा दिया? फिर तो ये आर्गुमेंट आप वो खोल रहे हैं ना जी। काशिफ साहब मैं तो ये कह ही नहीं रहा हूं। अगर मेरी बात मुकम्मल होगी तो फिर आप एतराज कर सकते हैं कि आपकी मैंने पूरी बात सुनी है और मुझे ये समझ आ रही है।
میں تو آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جب تک اپوزیشن ان کے گلے نہیں پڑی، انہوں نے اس ملک کا جس کا نام لے رہے ہیں اس کے سفیر کو بلا کے ریپریمانڈ بھی نہیں کیا. ہم نے کہا کہ بلاؤ نا اس کو. دوسری جب پتہ چلا، جب وزیر اعظم صاحب نے پہلے غلطی سے اور پھر اگلے دن یہ کہا کہ کون سا ملک ہے، تو پھر لوگوں نے پوچھا کہ آپ نے اس کو او آئی سی کی میٹنگ پہ کیوں بلایا تھا؟ ٹھیک، او آئی سی کی میٹنگ پہ اسی ملک کی وزارت جو خارجہ ہے اس کے ایک بڑے ترین افسر کو آپ نے بلا کے بٹھا دیا تمام اسلامی ممالک کے ساتھ. اس دن وہ جو غیرت اور وہ تمام بھاشن اور ریاست مدینہ جو آپ دے رہے ہیں وہ اس دن بھول گیا. پھر تیسرا سوال لوگوں نے یہ اٹھایا کہ جس سفیر کو انہوں نے یہ سے اعتراض کیا، جس سفیر نے ڈاکٹر اسد نے جس نے مراسلہ لکھا، اس نے وہ جو تعریفی ٹویٹ کی اسی شخص کے متعلق وہاں سے امریکہ سے نکلنے کے انڈورس ہو چکا ہے نا. دیکھیں مسئلہ یہ، میں پھر آپ سے سوال یہ ہے، آخری بات کاشف صاحب ایک سیکنڈ لوں گا صرف، اگر آپ اجازت دیں گے تو ایک سیکنڈ لوں گا. جی آخری بات میں صرف یہ کرنا چاہتا ہوں بھائی کہ بات یہ ہے کہ آپ لوگ یہ جتنا بھی یہ سازش کر رہے ہیں، اگر یہ سازش ٹھیک ہے تو پھر آپ ہم پہ آرٹیکل 6 لگا کے ہمیں پھانسیاں چڑھا رہے. اچھا سر، بڑا اور میں نے تو اعلامیہ پڑھا ہے، اعلامیہ میں نے تو سر ویسے میں نے اس اعلامیہ کے اندر نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے کہیں دیکھا کہ یہ لوگ کافر ہیں یا نہیں آپ کے بارے میں ذکر نہیں ہے، لیکن انٹرنل مداخلت کا ذکر ہے. یہ تو وہی بات آگے ملک صاحب، ہماری پالیٹکس ہے یہ، اور ہماری پالیٹکس کیا کہتا ہے؟ گجرانوالہ کی تقریر کرتے ہیں، گجرانوالہ کی پریس کانفرنس میں کہتے ہیں نیکسٹ کوسچن. یہ تو ہم پالیٹکس کو کنوینئنس پارلیمان سے لڑائی کیوں کر رہے ہیں؟ جس ملک میں سازش کی ہے اس کو تو آپ او آئی سی کی میٹنگ میں بلا رہے ہیں. پی ڈی ایم کی لیڈرشپ آرٹیکل 6 کیوں نہیں لگاتے؟ بلاول بھٹو، زرداری صاحب، ان کی لیڈرشپ کیا ہے؟ نواز شریف، مریم نواز. آپ مجھے بتائیں آئین کو ٹوکرے میں پھینکنے میں بڑا غصہ آ رہا ہے. مجھے بتائیں بھٹو صاحب نے کیا کیا تھا 1969 کے الیکشن کے اندر؟ 180 سیٹیں ایک طرف تھیں اور 70 سیٹیں ایک طرف تھیں، اٹھا کے باہر مارا تھا، ملک 2 ٹکڑے ہو گیا تھا. آئین تو چھوڑے، ملک 2 ٹکڑے. آج وہ ان کی لیڈرشپ ہے. ضیاء الحق صاحب نے آئین یہی 1973 کا آئین یوں کر کے پھینکا تھا، اور نواز شریف نے جنیجو صاحب کو کہا تھا السلام علیکم میں تو ضیاء الحق کے ساتھ کھڑا ہوں. آپ اس لیڈرشپ کے نیچے بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں اس امریکن کو کیوں بلا لیا جنہوں نے آپ کے خلاف لیٹر لکھا ہے. پریسلر جب آپ کے خلاف سینکشنز لگی تھی، کیری لوگر سینکشنز جب لگی تھی تو کیا نیگوشیٹ نہیں؟ سینکشنز تھی نا پریسلر. تو کیری لوگر تو آپ کی جو ایڈ آئی تھی $1 بلین پہ، اس میں نیگوشیٹ کر رہے تھے نا، اس میں بات ہو رہی تھی. یہی بات ہے جو سینکشن ہی کنسیڈر کیا جاتا ہے. آگے چلی اس پہ کو آپ کیا آتے؟ ہم تو امریکہ کے ساتھ بیٹھتے ہی نہیں ہیں. ہم نے تو پریسلر کے بارے میں بھی کہتے ہیں سر پرو پاکستان امینڈمنٹ تھی وہ. سن تو لیں، میں کہنا کیا چاہ رہا ہوں. بات کرنے کا مقصد کیا ہے کہ آپ ان سے بات کرنے چھوڑ دیں. آپ تو کہہ رہے ہیں کہ ہم تو سب سے دوستی چاہتے ہیں. ہم تو یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی کو کہہ رہے ہیں ان سے بات نہیں کرنا چاہتے، اور آپ یہ کہہ رہے ہیں اس کو موقف بنا لیں اپنا کہ آپ نے ان سے بات کیوں کی ہے. آپ ادھر خود اس کی وہ تمغے لگاتے ہیں کہ امریکہ میں فون کر کے منع کر رہا تھا بم دھماکے نہ کرو، ہم نے کر دیے. اور جب بعد میں جا کے کارگل کے بعد ہم امریکن کلنٹن کے پاس پہنچ گئے اور دیکھو مجھے اپنی فوج سے خطرہ ہے. آپ کے لیے مجھے ایک بات بتائیں، اگر میمو ہوتا ہے، میمو گیٹ ہوتا ہے، آپ کے ساتھ ڈان لیکس ہوتی ہے، آپ اپنی فوج کے بارے میں جو مرضی کہیں، ان کو اللہ بلا بکیں، جو مرضی کہیں، وہ ٹھیک ہے. ہاں پرائم منسٹر کے خلاف کچھ ہوتا ہے کیونکہ وہ تو اسٹیٹ کو ایڈ کر ہی نہیں رہے ہوتے، پھر تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے. کیا مسئلہ؟ غداری تو ہونی نہیں چاہیے. غداری تو میمو پہ لگتی ہے، غداری تو صرف ڈان لیکس پہ لگتی ہے، غداری اس پہ تو لگتی ہی نہیں ہے نا. پرائم منسٹر کو تھریٹ ہے. اور آپ جو کہہ رہے ہیں، اور مصدق بھائی جو جس چاہیے، جس کہتی کیا ہے، جس یہ کہہ رہی ہے کہ اگر یہ طریقے عدم اعتماد کامیاب ہو جاتی ہے ہم آپ کے سارے گناہ معاف کر دیتے ہیں، اور اگر یہ نہیں ہوتی تو آپ کو کانسیکوینسز سہنا پڑیں گے. تو کاشف اس کا کیا مطلب ہے؟ آمنے سامنے بیٹھ کے بات ہوئی ہے. اگر محب اللہ سے ہم ملتے ہیں، کیوں ملتے ہیں؟ اسرائیلی سفارتکاروں سے ملتے ہیں، باہر بیٹھ کے کیوں ملتے ہیں؟ اور آپ تو گورنمنٹ میں ہے ہی نہیں ہے، آپ تو کچھ ہے ہی نہیں ہے. اسرائیلی سفارتکاروں سے ملے؟ جی اسرائیلی سفارتکاروں سے آپ کو پروف ہے؟ میں پھر یہ کہہ رہا ہوں نا، اب آ جائیں گے سارے. آپ اتنی ہمارے ہائی کر دیتے ہیں تو وہ باتیں آ ہی جاتی ہیں. تو میں یہ بات کر رہا ہوں کہ آپ سمپل سی بات ہے، جب آپ کی یہ چیزیں سامنے آئیں گی تو لگ پتا جائے گا. اور سمپل سی بات ہے نا، آج کہہ دینا سپریم کورٹ کو جا کے اس کو پراپر جوڈیشل کمیشن بنائیں، کہہ دیں اس میں پروب ہو، ساری چیزیں سامنے آئیں، سارے کریکٹرز جو ہیں وہ سامنے آئیں، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. اور زیادہ اچھی بات ہے، آپ کو تو ہمیں تو ہیلمٹ پہن کے جانا ہے نا لوگوں میں. آپ تو 2/3 میجورٹی لے کے آ رہے ہیں، آپ تو 2/3 میجورٹی لے کے کر لیجیے گا اس وقت. ایونچولی تو میرا خیال ہے سب کو، میں بریک لے لوں، ایونچولی تو سب کو الیکشنز کی طرف ہی بڑھے گا، لیکن کب جانا پڑے گا یہ اب دیکھتے ہیں سپریم کورٹ کیا فیصلہ کرتے ہیں. ایک بریک لیتے ہیں ناظرین، بریک اور واپس آتے ہیں.